علی کے بغیر گزارا ہی نہیں یار، کس ایمان کی بات کرتے ہو؟ حب علی برات من نفاق، میرے آقا نے فرمایا علی کی محبت نفاق سے دور کرتی ہے، حب علی برات من النار، علی کی محبت جہنم سے دور کرتی ہے۔ یارو یہ حدیثیں دے رہا ہوں، اسی من آمن بھی علی ابن ابی طالب، یہ حدیثیں دے رہا ہوں۔ میرے آقا فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا، محمد رسول اللہ پڑھا، سن لے جب تک علی و ولی اللہ نہیں پڑھے گا کلمہ ہی قبول نہیں۔ حدیثیں دے رہا ہوں، اہل سنت کی کتب سے دے رہا ہوں۔ پتا چلا، ہائے ہائے، پتا چلا علی کی ولایت کے بغیر گزارا ہی نہیں۔ ساری زندگی اللہ اللہ کی ضربے لگاتے رہو، ساری زندگی تاجدار کائنات کی رسالت کو مانتے رہو، جب تک ولایت علی کا اقرار نہیں کرتے ایمان کی مہر ہی نہیں لگے گی۔ ایمان کی مہر، میرے آقا نے علی علیہ السلام کو تو کہا تھا انت منی وانا منکا، علی تو مجھ سے، میں تجھ سے، علی نسلی، علی میری اصل ہے۔ یارو میں کچھ جملے تو نہیں کہہ رہا، حدیثیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، الناس من شجر شتا بانا علی من شجرۃ واحدہ، یا کر پھر میں لوگ جدا جدا شجرہ سے، حسب سے، نسب سے، میرا ولی کا ایک ہی حسب، ایک ہی نسب، ایک ہی شجرہ۔ اللہ نے فرمایا خلق تو انا علی من نور واحد، اگر میں ترجمہ بھی نہ کروں، متن ہی پڑھتا جاؤں تو فجر ہو جائے گی۔ آپ کو کسی نے شانے علی سنائی نہیں، پڑھائی نہیں، سکھائی نہیں۔ سنیت کے ٹھیکے داروں، آج خارجیت کی جڑ کاٹ کے جاؤں گا، یہ ہے سنیت۔ علی علیہ السلام، یا ام سلمہ، ہذا علی کی رحمہ دمی و ذبحہ دمی، کیا بات ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ، و سیفہ ہذا اخی و ابن عمی و خاتمی ہذا مفرج القروب انی، حدیثیں دے رہا ہوں میں سلمہ، یہ علی میرا بھائی، علی کا گوشت میرا گوشت، میرا گوشت علی کا گوشت، علی کا خون میرا خون، میرا خون علی کا خون، یہ میری طرف آنے والی ہر بلا، ہر مصیبت کو روکنے والا علی ہے، یہ اسد اللہ ہے، اور لعنت ہے علی کے دشمنوں پر۔ یہ حدیث دے رہا ہوں، کیا بات، پتا چلا، پتا چلا، پہلی گواہی لا الہ الا اللہ، دوسری محمد رسول اللہ، تیسری علی، کیا بات۔